حضرت ابن ابی ملائکہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ارشاد فرمایا کہ جب حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت ہوئی، آپ کو چارپائی پر رکھا گیا، لوگوں نے کفن پہنایا اور پھر آپ کے لیے دعائیں کرنے لگے، آپ کی تعریف کرنے لگے اور رحمت کی دعائیں کرنے لگے۔ یہ سارا معاملہ آپ کے جنازہ اٹھائے جانے سے پہلے کا ہے۔ کہتے ہیں کہ ان لوگوں میں میں بھی تھا۔ فلم یرعنی الا برجل قد اخذ منکبی من ورائی، اچانک پیچھے سے ایک شخص نے میرے کندھے کے اوپر یوں ہاتھ رکھا۔ فالتفت الیہ فاذا ہوا علی، میں نے پیچھے مڑ کر دیکھا تو وہ حضرت مولا علی تھے۔ فترحم علی عمر، مولا علی نے حضرت عمر کے لیے رحمت کی دعا کی۔ وقال ما خلفت احدا احب الی ان القى اللہ بمثل عمله منک، کہ اے امیر المومنین، آپ نے اپنے بعد ایسا کوئی شخص نہیں چھوڑا جس کے کیے ہوئے اعمال کے ساتھ مجھے اللہ تعالی سے ملنا پسند ہو۔ آپ کے اعمال ایسے ہیں کہ میں چاہتا تھا کہ وہ مجھے نصیب ہو جاتے، میں وہ عمل کرتا اور اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہوتا۔ آپ نے اپنے پیچھے کوئی ایسا نہیں چھوڑا جس کے اعمال لے کر میں اللہ کی بارگاہ میں جانا پسند کروں۔ اللہ اکبر کبیر۔ وَأَيْمُ اللَّهِ اِن كُنْتُ لَأَزُنُّهُ وَإِنْ يَجْعَلَكَ مَعَ صَاحِبَيْكَ وَذَاكَ، اور مجھے یقین ہے کہ اللہ رب العزت آپ کو آپ کے دونوں ساتھیوں کے ساتھ ملا دے گا۔ اِنِّي كُنْتُ أُكَثِّرُ أَسْمَعُ رَسُولَ اللَّهِ صَلَّى اللَّهِ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ يَقُولُ جِئْتُ أَنَا وَأَبُو بَكْرٍ وَعُمَرَ ودخلت انا وابو بکر و عمر وخرجت انا وابو بکر و عمر۔ کہتے ہیں کہ یہ اس لیے میں کہہ رہا ہوں کہ میں نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے کثرت کے ساتھ یہ سنا ہوا ہے۔ آپ ہمیشہ فرمایا کرتے تھے میں اور ابو بکر اور عمر آئے، میں اور ابو بکر اور عمر داخل ہوئے، میں اور ابو بکر اور عمر جو ہے وہ فلاں جگہ سے باہر آئے۔ فرمایا فَإِن كُنْتُ لَأَرْجُو أَوْ لَأَظُنُّ أَنْ يَجْعَلَ اللَّهُ مَعَهُمَا، اور مجھے یقین ہے کہ اللہ رب العزت آپ کو ان دونوں کے ساتھ ملا دے گا۔ اور پھر وہی ہوا کہ روضہ اطہر میں حضرت سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مزار مقدس بنا، اور یہ بڑے نصیب کی بات ہے۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ یہ تمام مسالک کا متفقہ اجماع ہے اس بات پر، خواہ ہو نہ ماننے والے ہوں لیکن اس بات کو مانتے ہیں کہ جس جگہ پر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اب تشریف فرمائیں وہ جگہ اللہ رب العزت کے عرش سے بھی اعلیٰ ہے۔